زید بھائی سوال آپ سے، یہ جو ری سائیکل کا پانی ہے کیا یہ اس میں اسلامی نقطہ نظر کیا ہے، یہ استعمال کے لیے جائز ہے؟ آج سے تقریباً 28-30 سال پہلے کی بات ہے کہ جو اسلامک اسکالرز جمع ہوتے ہیں اور او آئی سی کا جو آرگنائزیشن آف اسلامک کانفرنس کی جو ساری کنٹریز ہے او آئی سی کی، ان کی جو اسلامک فتویٰ کی کمیٹی کے سامنے یہ سوال پٹ اپ کیا گیا تھا، اور جو بیسک رول ہے کہ ایک چیز کے تعلق سے اجماع کنسنسس ہے اسکالرز کا کہ اگر تین کیریکٹرسٹک پانی کی بدلی ہے نجاست کی وجہ سے، وہ ہے تین چیزیں جو یہی ہیں، ٹیسٹ، سمیل اور کلر۔ اگر نجاست یعنی کوئی ڈرٹی چیز کی وجہ سے، اگر ڈرٹی چیز کی وجہ سے یہ تین کیریکٹرسٹک پانی کی اگر بدلی ہوئی ہے تو وہ پانی کو بالکل، ایک ہے پاک اور ایک ہے پاک کرنے والا، تو وہ دونوں کوالٹیز میں سے وہ نکل جائے گا اگر اس کی یہ چیزیں آلٹر ہو گئی ہے۔ تو انہوں نے کہا ہے کہ اگر وہ تینوں چیزیں نارمل پانی جیسی ہی ہے تو پھر وہ استعمال کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، وہ اس کا اوریجن کہاں سے بھی کچھ بھی رہا ہو۔